बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमने सबक शुरू किया है एक यादगार सफ़र। तो उसमें हमने क्या पढ़ा था, आप लोगों को याद है कि गर्मियों की छुट्टियां होती है, जिस तरह आप लोगों की गर्मियों की छुट्टियां होती है तो आप लोग कहीं पर मतलब आप लोगों के पेरेंट्स जो है या आप लोग प्रोग्राम बनाते हैं कि हमने इधर जाना है, इस जगह पर सैर करने के लिए जाना है। तो इसी तरह हाँ, ये जो हम सबक पढ़ रहे हैं कि यादगार सफ़र में, इसमें जो लोग हैं जिनकी कहानी बयान हो रही है, तो ये लोग भी लाहौर जाने का प्रोग्राम बनाते हैं। इन लोगों के जो अब्बाजान हैं वो लाहौर जाने का प्रोग्राम बनाते हैं और ये लोग क्या कहते हैं कि हमने लाहौर के लिए मतलब लाहौर जाने के लिए रेलगाड़ी में सफ़र करने का जो इरादा था वो कर लिया। रेलगाड़ी में सफ़र करने का इरादा कर लिया। अब जब ये लोग इन लोगों के जाने का जब दिन आता है तो ये लोग सुबह सवेरे ही उठ जाते हैं, नाश्ता कर लेते हैं, तैयार हो जाते हैं, फिर टैक्सी के ज़रिए अपने लिए टैक्सी मंगवाते हैं और उसी से ये लोग स्टेशन पहुंच जाते हैं। अब ये लोग कह रहे हैं कि वहाँ पर जो स्टेशन पर लोगों की खूब रौनक थी और गाड़ी जो है वो तैयार करी थी और जगह जगह जो कुली है ना, वो सुर्ख वर्दी पहने लोगों का सामान जो है वो डब्बे में रख रहे थे। ये लोग कह रहे हैं कि हमने इससे पहले जो डब्बा था ना, जो रेलगाड़ी का डब्बा था, वो इससे पहले हमने नहीं देखा था अंदर से। उसमें बैठने के लिए भी सीटें थी और रात को सोने के लिए भी सीटें थी। अब ये लोग जब प्लेटफार्म पर पहुंच जाते हैं तो वहाँ पर जो लोग होते हैं ना, जो वो जो सिक्योरिटी वहाँ का जो गार्ड होता है, उसने उसकी वर्दी जो थी वो नीले रंग की थी और उसके मुंह में सीटी था और उसके हाथ में जो था वो सब्ज झंडी जो है वो लहरा रहा था और एक सुर्ख रंग की झंडी जो है वो उसने अपने बगल में पकड़ी थी। अब गाड़ी जो है वो आहिस्ता से चलने लगती है, फिर यकदम जो है बस वो तेज़ हो जाती है और पटड़ी पर चलने लगती हैं। अब ये लोग कह रहे हैं कि हम मना वो जो बाहर का जो मंज़र था उसमें हम इस तरह खोए हुए थे कि कभी मैदान तो कभी बागात, कभी खेत और कभी इमारतें, तो ये सब कुछ इन लोगों को नज़र आ रहा था। अब जब नौशहरा स्टेशन पर गाड़ी रुक जाती है तो वहाँ पर जो ख्वांचा परोश होते हैं ना, जिनके हाथ में वो बड़ी बड़ी तालियाँ होती है और उसमें उन लोगों ने खाने पीने की चीज़ें जो है वो रखे होते हैं, जूस और ये सब कुछ, बबल्स, ये सब कुछ उसमें वो लोग बेचते हैं। अब ये लोग अपने घर से अपने लिए खाने की जो चीज़ें लेकर गए थे वो इन लोगों ने खा लिए। अब यहाँ से हम पढ़ते हैं, गार्ड ने सीटी बजाई और रेलगाड़ी चल पड़ी। गार्ड ने सीटी बजाई और रेलगाड़ी चल पड़ी। इस तरह हमारी रेलगाड़ी आगे बढ़ती रही। बास छोटे स्टेशनों पर गाड़ी के बगैर तेज़ी से चलती रही। स्टेशनों पर गाड़ी रुके बगैर, अच्छा रुके, आप लोग इसके साथ रे लगा दें, रुके बगैर तेज़ी से चलती रही। अब जो स्टेशन, छोटे छोटे स्टेशंस होते हैं ना, ये लोग कह रहे हैं कि उस पर गाड़ी जो है वो नहीं रुक रही थी, बस इसी तरह गाड़ी जो है वो चल रही थी। अब रेलगाड़ी अटक की, ये गाड़ी है, अच्छा छोटी सी तो आप इसके ऊपर लगा दें। अब रेलगाड़ी अटक की पहाड़ी में बनी सुरंग से गुजर रही थी। अब जो अटक में पहाड़ के दरमियान में जो अंदर की तरफ सुरंग है, अब गाड़ी जो है वो उससे गुजर रही थी। इसके फ़ौरन बाद अटक का मशहूर पुल आने वाला था। इसके फ़ौरन बाद अटक का मशहूर पुल आने वाला था। ये दरियाए सिंध पर बनाया गया बहुत पुराना पुल है। अटक के पुल से दरियाए सिंध पहाड़ों के दरमियान बहता हुआ बहुत हसीन नज़र आता है। दरिया के दूसरे किनारे पर मुग़ल बादशाह अकबर का बनाया हुआ अटक का किला है।
اب یہ لوگ جب اٹک کے پہاڑ مطلب اس میں بنی سرنگ سے گزر رہے تھے تو یہ لوگ کہہ رہے کہ بس اس کے فوراً بعد جو ہے وہ اٹک کا جو مشہور پل ہے دریائے سندھ وہ آ گیا. اب فل پل جو ہے وہ دریائے سندھ مطلب جو یہ اٹک کا مشہور پل ہے دریائے سندھ وہ پہاڑوں کے اندر جو ہے وہ پہاڑوں کے درمیان میں بہتا ہوا بہت حسین نظر آ رہا تھا. اور پھر اس کے دوسرے کنارے پر ایک کنارے پر مطلب یہ پل ہے ٹھیک ہے سوری یہ دریائے سندھ اور دوسرے سائٹ پر جو ہے دوسرے کنارے پر مغل بادشاہ اکبر کا بنایا ہوا اٹک کا قلعہ ہے. اب ریل گاڑی راولپنڈی کے ریلوے اسٹیشن پر پہنچ گئی تھی. اب ریل گاڑی جو ہے وہ راولپنڈی کا جو ریلوے اسٹیشن ہے اب وہاں پر پہنچ گئی تھی. پلیٹ فارم پر بڑی رونق تھی. رونق مطلب بہت زیادہ لوگ اس میں تھے. پلیٹ فارم پر بڑی رونق تھی مطلب پلیٹ فارم جو وہاں کا جو اسٹیشن تھا نا اس پر بہت زیادہ لوگ تھے. دوپہر ہو چکی تھی. امی نے کھانا نکالا اور ہم سب نے خوب پیٹ بھر کر کھایا. اگلا اسٹیشن جہلم کا تھا. اب جب یہ لوگ اپنے ساتھ گھر سے اپنے لیے کھانے کی چیزیں پکا کر لے کر گئے تھے نا اب یہ لوگ کہہ رہے کہ امی نے وہی چیزیں نکالی اور ہم نے خوب پیٹ بھر کر کھانا کھایا. خوب پیٹ بھر کر مطلب بہت زیادہ کھانا مطلب یہ ان لوگوں کو بھوک بھی بہت لگی تھی نا تو یہ لوگ کہہ رہے کہ ہم نے بہت زیادہ کھانا جو ہے وہ پیٹ بھر کر ہم لوگوں نے کھا لیا. اگلا اسٹیشن جہلم کا تھا. یہاں ریل گاڑی صرف 2 منٹ رکی. اگلا جو اسٹیشن آنے والا تھا راولپنڈی کے اسٹیشن کے بعد جو اسٹیشن آنے والا تھا وہ کون سا تھا وہ جہلم اسٹیشن تھا. اب یہاں گاڑی جو ہے وہ صرف 2 منٹ رکی مطلب نہ کوئی مسافر اس میں چڑھ رہا تھا اور نہ کوئی اتر رہا تھا تو بس گاڑی جو ہے وہ جلدی سے چلی گئی. اس کے بعد ریل گاڑی لالا موسا اور گجرات کے اسٹیشنوں پر تھوڑی دیر رکی. اب جب جہلم کے بعد جو اسٹیشن تھا وہ لالا موسا کا تھا. لالا موسا اور گجرات ٹھیک ہے. اب اس اسٹیشنوں پر گاڑی جو ہے وہ تھوڑی دیر کے لیے رکی بس پھر چلی گئی. اگلا اسٹیشن وزیر آباد کا تھا اور لالا موسا اور گجرات کے بعد کون سا اسٹیشن آنے والا تھا وزیر آباد کا. ابو نے بتایا کہ اس شہر کے بنے ہوئے چمچے کانٹے چھریاں اور چاقو بہت مشہور ہیں اور ملک سے باہر بھی بھیجے جاتے ہیں. اب وزیر آباد جو شہر ہے نا اب اس کی کون کون سی چیزیں مشہور ہیں چمچے کانٹے چھریاں اور چاقو یہ بہت مشہور ہے اور مطلب اپنے ملک کے علاوہ یہ دوسرے ممالک کو بھی مطلب باہر بھی بھیجے جاتے ہیں. یہاں پر کچھ دیر ٹھہر کر ریل گجرانوالہ پہنچی. اب وزیر آباد کے بعد پھر ریل گاڑی جو ہے وہ گجرانوالہ پر پہنچی. یہ لاہور کے نزدیک ایک بڑا شہر ہے. اب گجرانوالہ جو ہے یہ لاہور کے نزدیک ایک شہر ہے. اس کے بعد ریل گاڑی لاہور میں داخل ہونے لگی. راستے میں ہم نے مینار پاکستان شاہی مسجد اور شاہی قلعے کی جھلک دیکھی. اب گجرانوالہ مطلب اس کا جو نزدیک جو بڑا شہر ہے نا لاہور کے نزدیک جو یہ بڑا شہر ہے اب یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ریل گاڑی جو ہے وہ لاہور میں داخل ہونے لگی. لاہور کا جو ایریا ہے اس میں داخل ہونے لگی. راستے میں ہم نے کیا دیکھا مینار پاکستان شاہی مسجد اور شاہی قلعے کی ہم نے تھوڑی سی مطلب ایک جھلک اس کی دیکھی بس تھوڑی دیر ہم نے اس کو دیکھا اور مطلب یہ تو لوگ تو گاڑی میں سوار تھے نا. لاہور اسٹیشن پاکستان کا سب سے بڑا ریلوے اسٹیشن ہے. لاہور اسٹیشن پاکستان کا سب سے بڑا ریلوے اسٹیشن ہے. گاڑی رکتے ہی پلیٹ فارم پر ہمیں ماموں جان اور ممانی جان نظر آ گئے. اب یہ دیکھیں ان کے ماموں اور ممانی جو ہے ماموں مذکر اور ممانی مؤنث ٹھیک ہے ماموں ممانی
اب ان لوگوں کے جو ماموں ممانی ہے وہ ان لوگوں کو اسٹیشن پر لینے کے لیے آ گئے تھے. پلیٹ فارم سے نکل کر ہم ماموں جان کی گاڑی میں بیٹھ کر ان کے گھر پہنچ گئے. اب یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم جب ریلوے اسٹیشن سے باہر آ گئے، مطلب گاڑی جب رک گئی تو ہم ماموں کے ساتھ ان کے گاڑی میں سوار ہو گئے. اب اور اس کا جو مشق ہے نا وہ انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں کریں گے.